वीडियो के नीचे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें, बेल के आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और जो माँ बाप की इताअत करता है और उनके दुनिया से जाने के बाद जब उनके लिए कसरत इस्तिग़फ़ार करता है और कसरत से उनके दुआएं और इसाले सवाब करता है तो अल्लाह तबारक व तआला दुनिया में उसको ऐसी बरकत अता फरमाते हैं कि उसकी कोई नज़ीर नहीं है। यहाँ तक कि सूरत बकरा मशहूर सूरत आप जानते हैं, वो सूरत बकरा का नाम ही इसी एक वाक़े के तहत रखा गया कि जो एक माँ का फर्माबरदार एक बच्चा है। चुनांचे लिखा है कि बनी इसराइल के अंदर एक नेक साले आदमी था। उसके मरने का वक्त जब आया तो वो जंगल में गया। उसकी एक बच्चियाँ थी, गाय का बच्चा उसके पास था। उसने गाय का बच्चा जंगल में छोड़ दिया और कहा कि ए इब्राहीम के खुदा, ए इस्माइल के खुदा, ए इसहाक के खुदा, ये बच्चा जो है, बच्चिया जो है, ये मैं अमानत तेरे सुपुर्द करके जा रहा हूँ। जब मेरा बच्चा जो छोटा है भी, जब ये मेरा बच्चा बड़ा बालिग हो जाए तो ये अमानत आप उसको वापस पहुँचा देना। और ये मैं तेरे सुपुर्द करके जा रहा हूँ और तू वो ज़ात है कि तेरे सुपुर्द जब कोई अमानत दे दी जाती है तो वो ज़ाया नहीं होती। मुझे यकीन है कि तू ये अमानत मेरे बच्चे को वापस पहुँचा देगा। ये दुआ की, घर आ गया, इंतकाल हो गया। अब बीवी को ये बात बता दी कि मैंने ये अमल किया है और अल्लाह के से दुआ कर दी है। अब अरसा साल जब गुज़र गए और वो छोटा बच्चा जवान हो गया। अब ये बच्चा अपनी माँ का बड़ा फर्माबरदार, हर वक्त माँ की इताअत, जो मेहनत मजदूरी बेचारा करता, माँ को भी खिलाता, ख़ुद भी गुजारा करता, अल्लाह के रास्ते में जो हो सकता है वो देता। साल इसी खिदमत इताअत में गुज़र गए। जब माँ भी बहुत बूढ़ी हो गई तो उसने सोचा कि बेचारा गुर्बत इफलास में इतनी ज़िंदगी इसकी गुजर गई, लेकिन उस गुर्बत इफलास में भी मेरी मदद करने से कभी चूका नहीं है, हमेशा मेरी राहत का इसने ख्याल रखा। उसने कहा कि बेटा, तुम्हारे अब्बा ने एक बच्चिया जंगल के अंदर छोड़ी थी और अब वो गबरू जवान हो गई होगी और तू भी जवान हो गया है। अब वो अल्लाह तबारक व तआला को अमानत से रखी थी। जा तू जंगल में आवाज़ लगा कि अल्लाह, वो जो अमानत मेरे अब्बा ने तुम्हें दी थी वो अमानत मुझे वापस दे दे। ये कहा और ये बात कही कि वो जब तुझे वो गाय सामने आ जाए तो उस गाय को गले से यानी रस्सी पकड़ के उसके लेके आना, उसके ऊपर सवार नहीं होना। ये बात कही। अब ये बच्चा जब वहाँ पहुँचा है, जवान था, उसने आवाज़ लगाई, ए इब्राहीम के खुदा, ए इस्माइल और इसहाक के खुदा, मेरे बाप ने तुझे अमानत रखी थी, वो अमानत मुझे वापस भेज दे। अब ये बात कही तो एक गाय निकली, जर्द रंग की गाय, ऐसा जर्द रंग कि सूरज की रोशनी पड़ती है तो शुआएं फूटती है उसकी जिल्द में से। ऐसी हसीन जमील गाय उसके सामने आ गई और इसने उसकी गले की रस्सी पकड़ ली और लेके चला। तो गाय बोली, गाय ने कहा कि तू पैदल क्यों चलता है, तो अपनी माँ का इतना फर्माबरदार है, तो मेरे ऊपर सवार हो जा, फिर मैं तुम्हें लेके चलती हूँ घर। तो बेटे ने कहा कि नहीं, मेरी माँ ने चूँकि मुझे ये नसीहत की है कि उसके ऊपर सवार होकर नहीं आना बल्कि उसके गले से पकड़ के लाना, लिहाजा मैं अपनी माँ की इताअत करूँगा, तेरी बात या अपनी राहत को नहीं देखूँगा। जब ये बात कही तो गाय बोली, अल्लाह ने उसको गाय दी। गाय ने कहा कि अगर तू अपने अपनी माँ की बात के ख़िलाफ़ मेरे ऊपर सवार होने की कोशिश करता तो तू सवार ना हो सकता और मैं तेरे हाथ से छूट जाती। ये सिर्फ तेरे एक इम्तिहान लिया था कि तू अपनी माँ की बात की कितनी इताअत करता। उसके बाद गाय ने कहा कि तू चूँकि अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के मुताबिक अपनी माँ का मुती है, माँ का फर्माबरदार है, तो तेरा इतना मुकाम है अल्लाह तबारक व तआला की नज़र में, अगर तू इस पहाड़ को हुक्म दे के तेरे साथ चले तो ये पहाड़ भी तेरे साथ चल पड़ेंगे। यानी माँ का फर्माबरदार, उसका मुती अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ इतना ऊंचा मुकाम पा लेता है। खैर वो गाय को लेके आ गया। माँ ने कहा कि बेटा इस गाय को बेच दे, जब बेच देगा तो ज़ाहिर है कि उसके नतीजे में तुझे कुछ पैसे मिल जाएंगे, उस पैसे से अपना कोई कारोबार को गुजर बसर कर लेना। अब ये गाय मंडी में बेचने के लिए जा रहा है। मंडी में जब पहुंचा है, माँ ने अलबत्ता ये कहा कि जब तेरा सौदा होने लगे तो सौदे को पूरा मुकम्मल करने से पहले मुझसे इजाज़त ज़रूर ले लेना कि कितने की बिक रही है। अब ये वहाँ जब पहुँचा तो एक शख्स मिला, कहा कि गाय बेचनी है। जी बेचनी है। कितने की? कहा 6 दिरहम की। 6 दिरहम की? कहते यार चलो ठीक है, लाओ सौदा करते हैं। तो उसने कहा ठहरो, 6 दिरहम पे तुम एग्री हो गए हो, लेकिन मैं अपनी माँ से पहले पूछ लूँ, माँ इजाज़त दे दी कि तो फिर मैं 6 दिरहम में तुम्हें बेच दूँगा। तो उस शख्स ने कहा कि बात सुनो,
ماں سے تم نہ پوچھو، میں تجھے 12 درہم دیتا ہوں۔ ماں سے پوچھنے کا ٹنٹا نہیں کرو، ابھی مجھے 12 درہم بھی دے دو۔ اس نے کہا نہیں، تو اگر جو 1000 درہم بھی دے تو میں تجھے نہیں دوں گا جب تک میں اپنی ماں سے پوچھ نہیں لوں گا، ماں اجازت دے دے گی تو میں تجھے دوں گا اس کو۔ یہ کہہ کے واپس آ گیا۔ ماں کو قصہ سنایا کہ بھی اس طرح گاہک لگا ہے، 6 درہم کی بات ہوئی ہے، اور وہ کہہ رہا ہے کہ ماں سے اگر تم نہیں پوچھو تو میں تجھے 12 درہم دے دوں گا، لیکن میں نے کہا نہیں، میں ماں سے پوچھوں گا۔ اب اماں تیرا کیا حکم ہے؟ ماں نے کہا کہ ٹھیک ہے، اس سے کرو کہ 12 درہم میں بات کرو، لیکن سودا پورا ہونے سے پہلے میرے پاس دوبارہ آنا کہ 12 درہم میں ڈن ہو گئی بات۔ اب یہ واپس آیا، کہا کہ 12 درہم میں بات کرتے ہیں۔ اس نے کہا 12 درہم میں بات کرتے ہو، ٹھیک ہے سودا پورا کرتے ہیں، لیکن اس نے کہا میں اپنی ماں کو بتا دوں کہ 12 درہم میں بک رہی ہے۔ اس نے کہا تم ماں کو نہ بتاؤ، میں تجھے 24 درہم دیتا ہوں۔ اس نے کہا نہیں نہیں، تو 1000 درہم بھی دے تو میں اپنی ماں سے پوچھوں گا، اس کے بعد میں بیچوں گا۔ اب یہ کہہ کے واپس آیا تو ماں نے کہا کہ بیٹا مجھے لگتا ہے کہ وہ انسان نہیں، وہ اللہ کا کوئی فرشتہ ہے، تم اس سے یہ بات کرو کہ صحیح سے بتا تو کون ہے، اور اگر وہ کہے کہ میں اللہ کا فرشتہ ہوں تو اس سے یہ ایڈوائز لے کہ ہمیں یہ مشورہ دو کہ ہم یہ گائے بیچیں کہ نہ بیچیں۔ اب یہ واپس آیا، کہا کہ آپ صحیح بتائیں کہ آپ کون ہیں؟ کہا کہ میں اللہ کا فرشتہ ہوں۔ کہا کہ ہماری اماں کہتی ہیں کہ آپ ہمیں یہ مشورہ دیں کہ اس گائے کو ہم بیچیں کہ نہ بیچیں۔ تو فرشتے نے کہا کہ نہیں، گائے کو نہ بیچو، ابھی اپنے پاس رکھو، وقت آئے گا اس کے بکنے کا، اس وقت بیچنا، اس وقت تمہیں نفع ہوگا۔ اب وہ واپس آ گیا، گھر میں رکھ لی گائے۔ ادھر وہ مشہور قصہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں جو ہوا کہ جو بھتیجے نے اپنے چچا کو قتل کر دیا، میراث کے چکر میں چچا کو قتل کر دیا، اور وہ مقتول کی لاش اٹھا کے اس نے ایک دوسرے محلے میں ڈال دی، اور خود ہی بھتیجے نے شور مچا دیا کہ میرے چچا کو کوئی قتل کر گیا۔ بھائی مقدمہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دربار میں چلا گیا۔ آپ نے کہا کس نے قتل کیا؟ بھتیجا کہتا پتہ نہیں کون قتل کر گیا، اور یہ دیکھو لاش اس محلے میں ہے، یا اس محلے والوں سے پوچھو کس نے قتل کیا۔ اب وہ تحقیق و تفتیش شروع ہو گئی، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے موسیٰ علیہ السلام نے جب سوال کیا، جو سورہ بقرہ میں تمام وہ آیات موجود ہیں، اللہ سے پوچھا تو اللہ نے کہا انہیں کہو کہ فذبحوا بقرہ، ایک گائے ذبح کریں، گائے ذبح کریں، ذبح کر کے اس کی ران کی جو بوٹی ہے وہ اس مردے کو لگائیں تو مردہ زندہ کھڑا ہو کے قاتل کو خود نام بتائے گا۔ اب انہوں نے کہا کہ اچھا، وہ سوچنے لگے بنی اسرائیل کہ یار گائے کا کیا تعلق ہے اس مردے کے زندہ ہونے سے، گائے کو ذبح کرو پھر اس کا گوشت لگاؤ زندہ ہوگا۔ تو کہنے لگے اے موسیٰ آپ ہمارے ساتھ مذاق کر رہے ہیں کہ یہ کیا بات ہوئی؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ نہیں، میں تم سے مذاق نہیں کر رہا، اور میں جاہلوں میں سے نہیں ہوں، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحی سے مجھے بتایا میں نے تمہیں بتا دیا، تم گائے ذبح کرو۔ اب یہ ہیل حجت کرنے لگے جی گائے کیسے رنگ کی ہو، گائے کیسی ہو، جوان ہو کہ بوڑھی ہو۔ اب وہ سوالات کرتے چلے گئے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے جوابات میں شرائط بڑھاتے چلے گئے، یہاں تک کہ بات وہیں تک پہنچی نہ بوڑھی نہ جوان، درمیانی عمر کی ہو، اور حل میں نہ جوتی گئی ہو، اور زرد رنگ کی گائے ہو۔ جب انہوں نے رنگ پوچھا تو اللہ نے رنگ بھی متعین کر دیا کہ زرد رنگ کی ہو، اور زرد رنگ اس کا ایسا پھوٹتا ہو کہ سورج کی روشنی پڑے تو کرنیں جیسے پھوٹتی ہیں، وہ گائے ذبح کرو۔ وہ گائے جب ذبح کرو گے تو اس کا جب گوشت لگاؤ کہ اس کے ساتھ تو یہ زندہ ہوگا۔ اب ظاہر ہے کہ ایسی گائے تو وہاں مارکیٹ میں ہے نہیں، تلاش کر رہے ہیں، ایک تلاش بسیار کے بعد ایک طویل عرصے کے بعد پتہ چلا کہ وہ فلاں یتیم کے پاس یہ گائے ہے۔ اب پتہ چلا بنی اسرائیل وہاں پہنچے، کہا کہ یار یہ گائے تو ہماری شرائط کے مطابق ہے، ہمیں یہ گائے چاہیے، قیمت کیا دو گے؟ کہا کہ اس کی پوری کھال کو سونے سے بھر کر دیں گے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ اس کی پوری کھال سونے سے بھر کے دی، اور ایک روایت میں آتا ہے جتنا اس کا وزن تھا اس کے وزن کے برابر سونا عطا کیا۔ اب دیکھو فرشتے نے جو منع کیا تھا ماں کی اطاعت کی وجہ سے منع کیا تھا کہ بھئی یہ اس کو ابھی نہ بیچو، اب وقت آئے گا بیچنے کا۔ اب وہی گائے جو سونے کے بھاؤ جو ہے اس کو ملی، اور ڈھیروں سونا جو اس یتیم بچے کو ملا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں اس کو خوب سنوار دیا۔ تو یہی وہ بقرہ ہے، یہی وہ گائے ہے کہ جس کے نام پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ بقرہ کا نام رکھا ہے، اور یہ ماں کا مطیع جو بچہ ہے کہ جس بچے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ماں کی اطاعت کے نتیجے میں اتنا بڑا دنیا کے انعام عطا کیا۔
پھر اس کے بعد گائے کا جو پارچہ مارا گیا، اس میں بعض روایتوں میں آتا ہے اس کی دم ماری گئی، بعض نے کہا اس کی بونگ کی ہڈی جو ہے وہ ماری گئی، بعض نے کہا اس کی زبان ماری گئی، تو وہ ماری تو مردہ زندہ ہو گیا اور کھڑا ہو کے اسے فوراً بھتیجے کا نام لے دیا کہ میرا بھتیجا قاتل ہے، اور یہ کہہ کے دوبارہ مر گیا۔